گاتی رہیں گی، جنہیں سن کے دل شاد ہوتا رہے گا۔ خدا اہل سنت کو آباد رکھے، محمد کا میلاد ہوتا رہے گا۔ دوستو، ساڈا ایک تھوڑا امتیاز ہے کہ اگر ساڈے گھر چ کوئی بچہ پیدا ہوئے اسی سرکار کا میلاد کرنے ہیں، اگر اسی نیا مکان بنائیے تو سرکار کا میلاد کرنے ہیں، گھر چ کوئی خوشی آئے تو سرکار کا میلاد کرنے ہیں، حتیٰ کہ ساڈا اگر کوئی دنیا تو چلا جائے اس کے سارے سواب واسطے بھی سرکار کا میلاد کرنے ہیں۔ اج دی ہے خوبصورت عیسیٰ سواب کی محفل، پہلی سالانہ برسی جناب چودھری ذیشان زمان صاحب، چودھری عمران زمان صاحب نے اپنے والد محترم جناب چودھری محمد زمان مرحوم انہوں نے یاد چیز منائی ہے۔ دعا ہے کہ اس نیک میں پتے سکتے ہیں اللہ تعالیٰ چودھری زمان صاحب کو جنت الفردوس کا مقام عطا فرمائے۔ ساڈے جتنے بھی مہمان تشریف لائے ملک پاکستان آزاد کشمیر کے نامبردار خان جناب صوفی خادم حسین نقشبندی صاحب، جناب اٹک تو ساڈے مہمان جناب وقار علی قادری صاحب، اور میرے کو جناب صدام حسین صاحب، ان کے علاوہ جناب ساڈے بزرگ نات خان فخر جہنم جناب قدیر احمد بٹ صاحب وہ تشریف لائے۔ دعا ہے کہ جتنے بھی مہمان آئے ہیں اللہ تعالیٰ انہاں دی دین دنیا بہتر فرمائے، اور جس مقصد نے یہ آئے ہیں سارے سوال محفل واسطے جناب مرحوم مفہوم اللہ تعالیٰ جنت الفردوس کی اعلیٰ مقام عطا فرمائے۔ تو میں گزارش کروں گا تلاوت کلام پاک واسطے جناب وقار حسین قادری صاحب، ہر لحظہ ہے مومن کی نئی شان نئی آن، کہہ دیجیے سبحان اللہ، ہر لحظہ ہے مومن کی نئی شان نئی آن، گفتار میں کردار میں اللہ کی بہار کا حال و وفاد و قدوس سے جبروت، یہ چار چار سے ہمیں پتا ہے سبحان، ہم سارے جبریل ابھی پتا ہے خواب کی ہے اس کا شیخن و بہار و بدخشان، یہ راز کسی کو نہیں معلوم کہ مومن قاری نظر آتا ہے حقیقت دہن قرآن۔ تو جناب قاری بکار علی قادری صاحب اللہ کے پاک کلام سے ہمارے دل کو منور کرے، آپ کے سبحان اللہ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدر، جو پیچھے پیچھے بیٹھے تھے نا کہ گزارش ہے تھوڑا تھوڑا کر کے تشریف لے آؤ، بڑی مہربانی ہوگی کیونکہ بات چیت والے واسطے آسانی ہوئی، بڑی مہربانی، نعرہ کا جواب بھی دیو تک کے تشریف لے، نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری۔ بسم الله ما محمد ما
وبشر المؤمنين بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن تمام احباب بلند آواز محبت صلی اللہ علیہ یا رسول